أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ پڑھو باسم سات نام کے ربک اپنے رب کے الذی وہ جس نے خلق پیدا کیا خلق الانسان من علق خلق الانسان من علق خلق الانسان پیدا کیا انسان کو من علق جمع ہوئے خون سے اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ پڑھو وربك اور رب تیرا الأكرم بڑا کریم ہے الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم الذي وہ جس نے علم سکھایا بالقلم سات قلم کے علم الانسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان سکھایا انسان کو ما لم جو نہیں يعلم وہ جانتا كلا إن الإنسان ليطغى كلا إن الإنسان ليطغى كلا هرگز نہیں إن الإنسان بے شک إنسان ليطغى البتہ سرکشی کرتا ہے أرآه استغنى ان کہ رآہ دیکھتا ہے خود کو استغنا بے نیاز ان الى ربک الرجعا ان الى ربک الرجعا ان بے شک الى ربک تیرے رب کی طرف الرجع پلٹنا ہے ارأيت الذي ينهى ارأيت الذي ينهى ارأيت کیا تم نے دیکھا الذي اس شخص کو ينهى جو روکتا ہے عبدا اذا صلى عبدا اذا صلى عبدا ایک بندے کو اذا جب صلى وہ نماز پڑھتا ہے ارأيت ان كان على الهدى أرأيت إن كان على الهدى أرأيت کیا دیکھا تم نے إن كان اگر ہو على الهدى ہدایت پر أو أمر بالتقوى أو أمر بالتقوى او امر
یا اس نے حکم دیا بالتقوى تقوى کا. أرأيت إن كذب وتولى أرأيت إن كذب وتولى أرأيت کیا غور کیا تم نے ان اگر كذب اس نے جھٹلایا وتولى اور منہ موڑا أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى أَلَمْ يَعْلَمْ کیا وہ نہیں جانتا بِأَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ تعالی يَرَى دیکھتا ہے كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كلا هرگز نہیں لئن لم البتا اگر نہ ينتهي وہ باز آیا لنصفعن البتہ ہم ضرور کھینچیں گے شدت کے ساتھ بالناصیہ پیشانی کو ناصیت کاذبت خاطئہ ناصیت کاذبت خاطئہ ناصیتن ایک پیشانی کاذبتن جھوٹی خاطئتن خطاکار فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ فَلْيَدْعُ پس چاہیے کہ پکارے بلالے نادیہ اپنے ہم نواؤں کو اپنے حامیوں کو سندعو الزبانیہ سندعو الزبانیہ سندعو انقریب ہم پکاریں گے الزبانیہ فرشتوں کو کلا کلا لا تطعه واسجد واقترب لا تطعه واسجد واقترب كلا هرگز نہیں لا تطعه نہ تم اطاعت کرو اس کی واسجد اور سجدہ کرو واقترب اور قریب ہو جاؤ.